نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين ترجمة سورة الأعراف Alif Lam Mim Swad Harufi Muqattat Kitabun Ek Kitab Hai Unzila Utari Gai Ilaika Taraf Aapke Fala Yaqun Pasna Wo Ho Jaye Fi Swadarika Peet Sine Mein Aapke Harajun koi tangi Minhu usse Letun zira taki aap mutanabbih kare Noon dal ra Taki aap mutanabbih kare bihi saath iske Wazikra lil mu'minin aur yaad dehanin nasihat waste iman lane walon ke اتبعو پیروی کرو ما انزل الیکم من ربکم جو اتارا گیا طرف تمہارے رب سے تمہارے ولا تتبعو اور نہ تم پیروی کرو من دونه اولیاء سے علاوہ یا سوائے اس کے ولی یا دوست یا سرپرست قلیلم تھوڑے ہیں ما تذکرون جو تم نصیحت پاتے ہو یا دہانی قبول کرتے ہیں وکم اور کتنے من قریتن بستیوں میں سے اور کتنی ہی بستیوں میں سے اہلکناہا ہلاک کر دیا ہم نے اس کو قریا کیا ہے گولتا ان میں آ رہا ہے مونس ہے ہا کی ضمیر مونس بستی کی طرف جا رہی ہے اور کتنی ہی بستیوں میں سے ہلاک کر دیا ہم نے اس کو فجاہا پس آ گیا پاس اس کے بأسنا عذاب ہمارا بیاتن سوتے ہوئے رات کے وقت وَهُمْ قَائِلُونَ اور وہ قَيْلُولَا کرنے والے قَيْلُولَا کس کو کہتے ہیں کھانے کے بعد دوپہر کو تھوڑا سا آرام کر لینا سستا لینا گرمی کے دنوں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے قَيْلُولَا ثابت ہے اَوْهُمْ قَائِلُونَ یا وہ قَيْلُولَا کرنے والے یا آرام کرنے والے ہیں فَمَا قَانَا پس نہیں وہ تھا دَعْوَاهُمْ پکار ان کی اِذْ جَاءَهُمْ جب آگئے پاس ان کے جب آگیا پاس ان کے سنا عذاب ہمارا اِلَّا مَگر اَنْ قَالُوا یہ کہ انہوں نے کہا اِنَّا كُنَّا ظَالِمِينَ بے شک ہم تھے ظلم کرنے والے فَلَنَسْأَلَنَّا فَا کا مطلب پس لام البتہ لام مشدد اور لام جب اکٹھا نون مشدد اور لام جب اکٹھا آجائے تو اس کا مطلب ہوتا ہے البتہ ضرور پہلا نون ہم کے لیے ہے مضارے کی علامت ہے ہم اس میں روٹ ورڈ کیا رہ گیا دیکھیں سین حمزہ لام سوئلہ سوال کرنا پوچھنا to ask to question پس البتہ ضرور ہم سوال کریں گے اللہزینہ ان لوگوں سے جو ارسلہ بھیجا گیا رو سین لام
بھیجا گیا الیہم طرف ان کے وَلَا نَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ اور البتہ ضرور ہم سوال کریں گے بھیجے جانے والوں سے یعنی جس قوم کی طرف رسول آئے ہیں ان سے بھی سوال ہوگا اور جن رسولوں کو بھیجا گیا تھا ان سے بھی سوال ہوگا اور البتہ ضرور ہم سوال کریں گے بھیجے جانے والوں سے فَلَا نَقُصَّنَّا پس البتہ ضرور ہم قصہ بتائیں گے قصہ کہانی روداد سرگزشت ہیپننگ بیان کریں گے علیہم اوپر ان کے بعلم ساتھ علم کے وَمَا كُنَّا غَائِبِينَ اور نہیں ہم تھے غائب ہونے والے وَالْوَزْنُ اور وزن يَوْمَعِذِنِّ الْحَقِّ اور وزن اس دن حق ہوں گے کس دن؟ قیامت کے دن فَمَنْ سَقُلَتْ مَوَازِينَهُ پس جس کے بھاری ہوں گے فَا قَوْف لَام سَقِيل بھی اسی سے ہے نا بس جس کے بھاری ہوں گے موازینہو وزن اس کے تول اس کے وزن اس کے فاولائکا بس یہی وہ لوگ ہیں ہم المفلحون وفلا پانے والے ومن خفت اور جس کے وہ ہلکے ہوں گے خوفا یا خفی ہلکا ہونا اور جس کے وہ ہلکے ہوں گے موازینہو وزن اس کے فَأُولَائِكَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ پس یہی وہ لوگ ہیں خسارے میں ہے جانے ان کی بِمَا سَادْرُوا کَانُوا وہ تھے بِآیَاتِنَا يَوْظُلِمُونَ ساتھ ہماری آیات کے وہ ظلم کرتے تھے وَلَكَدْ اور البتہ یقیناً مَكْرِ کناکم ٹھکانہ دیا ہم نے تم کو مکن مکان بھی اسی سے ہے کانہ سے ہے ہونے کی جگہ یا ہونے کا وقت ٹھکانہ دیا ہم نے تم کو فی الارضی بھی زمین کے وجعلنا اور بنایا ہم نے لکم واسطے تمہارے فیہا اس میں معائش معاش کے طریقے معیشت کے معاش کے زندگی گزارنے کے طریقے معیشت کے اسباب قلیل ما تشکرون تھوڑے ہیں جو تم شکر کرتے ہو اللہم اجعلنی صبورا واجعلنی شکورا وَلَقَدْ اور البتہ یقیناً خَلَقْنَاكُمْ بنایا ہم نے تم کو ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ پھر صورت بنائی ہم نے تمہاری پھر صورت بنائی ہم نے تمہاری ثُمَّ پھر قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ پھر ہم نے کہا لیے یا واسطے فرشتوں کے پھر ہم نے کہا لیے یا واسطے فرشتوں کے تم سب سجدہ کرو کس کو واسطے آدم علیہ السلام کے پس آجدو پس سجدہ کر دیا ایک نے کیا ہے جمع کی علامت نظر آ رہی ہے واو اور علیف جمع کی علامت پس سجدہ کیا الا مگر ابلیس ابلیس نے ابلیس کا روٹ ورڈ کیا ہے با لام سین مبلسون کہتے ہیں مایوس ہونے والوں کو ابلیس کون ہے شیطان اللہ کی رحمت سے مایوس ہو گیا تھا نا اس لئے تائب ہو کہ اللہ کی طرف پلٹا نہیں تھا پس سجدہ کیا سوائے ابلیس نے لَمْ يَكُمْ مِنَ السَّاجِدِينَ نہیں وہ تھا سجدہ کرنے والوں میں سے قَالَا فرمایا یہ کس نے کہا ہے
اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ما منع آقا, کس چیز نے منع کیا تجھ کو؟ اللہ تسجد, یہ کہ تُو سجدہ نہ کرے. ان اور لا کو ملا کر اللہ بنتا ہے, یہ کہ نہ تُو سجدہ کرے. کس چیز نے منع کیا تجھ کو؟ یہ کہ نہ تُو سجدہ کرے اس جب امرتو کا میں نے حکم دیا ہے تجھ کو. امرتو, تا پیش تو کس کے لیے آتا ہے؟ متکلم میں کے لیے, تا زبر تا واحد جمع مذکر کے لیے, تازر تی واحد جمع واحد حاضر مونس کے لیے, اور تا ساکن مونس کے لیے. اس جب امر تو کا, جب میں نے حکم دیا تجھ کو, حمزہ میم را, امر کا مطلب حکم دینا. قالا, اس نے کہا, انا میں خیر من, بہتر ہوں اس سے. من ہو میں ہو کی ضمیر حضرت آدم علیہ السلام کی طرف جا رہی ہے. اس نے کہا میں بہتر ہوں اس سے. خلقتانی, تو نے بنایا مجھ کو. من نارن, آگ سے. وخلقتاہو, اور تو نے بنایا اس کو. اس کو کس کو؟ حضرت آدم علیہ السلام کو. من توین, مٹی سے. قولا, فرمایا, فہ بیت حا با توا, اتر جانا. سورہ بکرہ میں آتا, اخ بے تم اسرن, اتر جاؤ تم ایک شہر میں. حا با توا, بلندی سے پستی کی طرف آنا, اتر جانا, نیچے ہو جانا. فہ بیت, پس تم اتر جاؤ. من ہا, اس میں سے. یہاں پہ ہا کی ضمیر جنت کی طرف جا رہی ہے, جنت میں سے اتر جاؤ. فما یکون لقا, پس نہیں وہ ہے واسطے تیرے, پس نہیں وہ ہے واسطے تیرے. ان, یہ کہ تا تا کبرا, روٹ پر تو کاف بارا ہے, بڑا. پہلا تا تو کے لیے ہے, دوسرا تا کوشش کرنا, طلب کرنا, ایفرٹ کرنا. مطلب کیا ہوگا؟ یہ کہ تُو بڑا بننے کی کوشش کرے. پس نہیں ہے واسطے تیرے یہ کہ تُو بڑا بننے کی کوشش کرے, تُو تکبر کرے. فی ہا, اس میں, کس میں؟ جنت میں. فخرج, کس کا حکم ہے؟ خراجیم, خراج کا, نکلنے کا حکم ہے. واحد مذکر کو خراجا کا حکم دیا جا رہا ہے, پس تُو نکل جا. انکا من الصاغرین, بے شک تُو کن میں سے ہیں؟ صاد غین را, کاف با را کا مطلب بڑا, اس کا اپوزٹ صاد غین را, چھوٹا. صاغرین, چھوٹے. قولا, کہا, انظرنی, تو مہلت دے مجھ کو. انظر فعل امر ہے, حکم نہیں دیا جا رہا, ریکویسٹ کی جا رہی ہے واحد مذکر کو. شیطان اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ریکویسٹ کر رہا ہے کہ تو مہلت دے, کس کو؟ نی, مجھ کو. الہ طرف, یومی یبعثون, دن یبعثون, روٹ پر کیا ہے؟ یا تو ہو گیا مزارے کے لیے واو, نون ہو گیا جمع کے لیے. بیچ میں دیکھیں, با عین سا, با سا, دوبارہ اٹھائے جانا. وہ دوبارہ اٹھائیں گے, یا کے اوپر پیش ہیں, دوبارہ اٹھائے جائیں گے. شیطان نے کہا تو مولد دے مجھ کو, طرف دن وہ دوبارہ اٹھائے جائیں گے. قالا انکا من المنظرین, کہا بے شک تو مہلت دیے جانے والوں میں سے. مہلت دینے والوں میں سے نہیں, مہلت دیے جانے والوں میں سے. قولا, کہا, فبیما, پس ساتھ جو. آغوائیتانی, غائن واو یا, گمراہ کیا, بہکایا. تازبرتا تو نے, نی, مجھ کو. کہا پس ساتھ جو گمراہ کیا, بہکایا تو نے مجھ کو. لا اقعدن, ابھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ لام زبر لا اور نون مشدد دو تو کیا ترجمہ دیتے ہیں, البتہ ضرور. یہ پہلا الف میں کے لیے ہے, کیا کریں گے؟ قاف عین دال, البتہ ضرور میں بیٹھوں گا.
البتہ ضرور میں بیٹھوں گا لہم باستے ان کے سرات توقع تیرے راستے میں مستقیم سیدھا کہا پسا جو گمراہ کیا بھٹکایا راستہ گم کیا تُو نے میرا البتہ ضرور میں بیٹھوں گا واسطے ان کے راستے میں تیرے سیدھے سما پھر لآتینہم حمزہ تایا البتہ ضرور میں آؤں گا پاس ان کے ممبین آئیدیہم آگے سے ان کے بینا ایدیہم جو لوگ نئے ہیں درمیان دونوں ہاتھوں کے ید کہتے ہیں ہاتھ کو درمیان دونوں ہاتھوں کے میرے ہاتھوں کے درمیان جو چیز ہے وہ کہاں ہے میرے دائیں ہیں بائیں ہیں پیچھے ہیں میرے آگے ہیں بینا ایدیہم اس کا لفظی مطلب ہوتا ہے درمیان ان کے دونوں ہاتھوں کے اور با محاورہ مطلب ہوتا ہے آگے ان کے پھر البتہ ضرور میں آؤں گا پاس ان کے سے آگے ان کے وَمِنْ خَلْفِهِمْ اور پیچھے ان کے اور سے پیچھے ان کے وَأَنْ أَيْمَانِهِمْ اور ان کے دائیں سے وَأَنْ شَمَائِلِهِمْ اور ان کے بائیں سے وَلَا تَجِدُوا اور نہیں تم پاؤ گے اَكْسَرَهُمْ شَاكِرِينَ ان کے اکثر کو شکر کرنے والا قَالَ اَخْرَجْ مِنْهَا اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا تو نکل جائے اس میں سے مَذْعُومًا مُزَمَّت کیا جاننے والا مُزَمَّت کیا جاننے والا مَذْمُوم مَدْحُورًا دھتکارا ہوا دھتکارا ہوا لمن واسطے جو یا البتہ جو تابعہ کا پیروی کرے گا تیری کاف زبر کا تو ایک مذکر کے لئے آتا ہے البتہ جو یا البتہ جس نے پیروی کی تیری من ہم ان میں سے لا ام لا ان جہنم منکم اجمعین لا ام لا ان لام اور نون مشدد و تاکید کے لئے آ گیا بیچ میں سے روٹ ورڈ دیکھیں میم لام حمزہ میں نے آپ کو پیچھے بتایا تھا الملاو سردار سرداروں کے لئے الملاو کہا جاتا تھا کیونکہ وہ کیا کرتے ہیں لوگوں کے دلوں کو خوف اور روب سے بھر دیتے ہیں ملا آ کا مطلب بھرنا میم لام حمزہ بھر دینا to fill بھر دینا لا ام لانا البتہ ضرور میں بھر دوں گا میں کہاں سے آیا لام کے بعد جو علف ہے وہ میں کے لیے البتہ ضرور میں بھر دوں گا جہنم کو منکم تم سے اجمعین سب وَيَا آدَمُ اور اے آدم وَيَا آدَمُ اسْكُن اور اے آدم تو رہے تو سکونت اختیار کر تو رہ انتا تو وزوجکا اور تیری بیوی اور تیری زوج الجنتا جنت میں فاکولا کیا کر ایک کھائیں زیادہ کھائیں کلو ہوتا واو علف ہوتا تو تم سب کھاؤ آج ہی آپ نے دیکھا نا کلو کلو من سمری ہی تم سب کھاؤ اس کے پھلوں میں سے فَقُلَا بس تم دونوں کھاؤ عربی میں ایک واحد ہوتا ہے پھر تثنیہ ہوتا ہے پھر جمع ہوتا ہے فَقُلَا بس تم دونوں کھاؤ کون سے دونوں ہیں حضرت آدم اور حوا بس تم دونوں کھاؤ مِنْ حَيْسُ سے جہاں شِئْتُمَا تم دونوں چاہو بس تم دونوں کھاؤ اس سے جہاں تم دونوں چاہو وَلَا تَقْرَبَا اور نہ تم دونوں قریب جانا اور نہ تم دونوں قریب جانا حَازِهِ الشَّجَرَتَا اس درخت کے فَتَكُونَا بس تم دونوں ہو جاؤ گے مِنَ الظَّالِمِينَ ظالموں میں سے فَوَسْوَسَا بس وَسْوَسَا ڈال دیا وَسْوَسَا کیا ہوتا ہے ایک پوشیدہ سا خیال لَهُمْ آوازتے ان دونوں کے
الشیطان شیطان نے لیوب دیا بادال حمزہ تاکہ وہ ظاہر کر دے تاکہ وہ کھول دے آیاں کر دے لہما واسطے ان دونوں کے ماوریا جو چھپایا گیا تھا جو پوشیدہ کیا گیا تھا انہما ان دونوں سے منساو آتی ہما ان دونوں کے ستروں سے پس وسوسہ ڈال دیا واسطے ان دونوں کے شیطان نے تاکہ وہ کھول دے وہ ظاہر کر دے واسطے ان دونوں کے جو چھپایا گیا تھا جو پوشیدہ کیا گیا تھا ان دونوں سے ان دونوں کے ستروں سے ان کے قابل شرم حصوں سے وقالا اور کہا ما نہاکما نہیں روکا تم دونوں کو یہ شیطان نے کہا ہے نا وسوسہ یہ ڈالا تھا ما نہاکما نہیں روکا تم دونوں کو ربکما تم دونوں کے رب نے ان ہاذہ الشجرہ اس درخت سے ان سے ہاذہ اس الشجرہ درخت سے الا ان تکونا مالکین یہ کہ نہ تم ہو جاؤ دو فرشتے اللہ نے نا تمہیں اس درخت کا پھل کھانے سے صرف اس سے لیے روکا ہے کہ تم دونوں کو ہی فرشتے نہ بچ یہ شیطان نے وسوسہ ڈالا آو یا تکونا تم دونوں ہو جاؤ من الخالدین ہمیشہ رہنے والوں میں سے وقاسمہما قسمیں کس نے کھائیں ایک نے یا دونوں نے ہما کس کے لیے آتا ہے دو کے لیے نا اور قسمیں کھائیں ان دونوں نے اس نے قسمیں کھائی ان دونوں سے سوری اس نے قسمیں کھائی ان دونوں سے انی بے شک میں لکما واسطے تم دونوں کے شیطان نے قاسما اس شیطان نے قسمیں کھائی ہما ان دونوں سے کہ بے شک میں لکما واسطے تم دونوں کے لامن الناسین البتہ خیرخائی کرنے والوں میں سے نون سودھا خیرخائی کرنا ناسح ناسقین اس کی جمع فدلاہما پس بہکا دیا ان دونوں کو بہکا دیا پھسلا دیا بھٹکا دیا ان دونوں کو بغرور انسان دھوکے کے غائن رو رو فلما پس جب ذاقا ان دونوں نے چکھا الشجرتا شجر درخت بدت کھل گئے لہما واسطے ان دونوں کے سوآتہما سوآتہما ستر یا قابل شرم حصے ان دونوں کے وطوفقہ اور وہ دونوں لگے یخصفانی وہ چھپاتے تھے علیہما اوپر ان دونوں کے اور وہ دونوں لگے یا وہ دونوں چپکاتے تھے وہ چھپاتے تھے اوپر ان دونوں کے میں ورق الجنہ پتے جنت جنت کے پتوں سے وناداہما اور پکارا ان دونوں کو ربہما ان دونوں کے رب نے الم انہاکما کیا نہیں میں نے منع کیا تھا تم دونوں کو کیا نہیں انہاکما نون ہا یا پہلا الف میں کے لیے میں نے منع کیا تھا تم دونوں کو ان سے تلکما شجراتی تم دونوں کے اس درخت سے وَأَكُلْ لَكُمَا اور میں نے کہا تھا واسطے تم دونوں کے اِنَّ الشَّيْطَانَ بے شک شیطان لَكُمَا واسطے تم دونوں کے عَدُوُ مُبِين دشمن ہے کُلُمْ کُلَّا قَالَ ان دونوں نے کہا رَبَّنَا ہمارے رب ظَلَمْنَا ظلم کیا ہم نے اَنفُسَنَا نفسوں پر جانوں پر ہماری
وَاِلَّمْ تَعْفِرْ لَنَا اور اگر نہیں تم بخشو گے بخشش کرو گے واسطے ہمارے وَتَرْحَمْنَا اور تم رحم کرو گے ہم پر لَنَكُونَنَّا البتہ ضرور ہم ہو جائیں گے البتہ ضرور ہم ہو جائیں گے من الخاسرین خسارہ اٹھانے والوں میں سے قَالَ احْبِتُوا کہا تم سب اتر جاؤ قَالَ تم اتر جاؤ جمع کو کہا جا رہے ہیں سب تو نہیں ہوگا لیکن بہت سو کو حکم دیا جا رہے ہیں تم اتر جاؤ بعضکم تمہارے بعض لبعضن واسطے بعض کے عدوون دشمن ہیں وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌ وَمَتَاعٌ إِلَىٰ حِينٍ اور واسطے تمہارے بیچ زمین کے قرار پکڑنے کی جگہ اور فائدہ ہے طرف ایک وقت کے متاعن اور ایک فائدہ ہے الہ طرف حین ایک وقت کے قولا کہا فِيَ تَحْيُونَ بیچ اس میں تم زندہ رہو گے ہایا یا بیچ اس میں تم زندہ رہو گے وَفِيهَا تَمُوتُونَ اور بیچ اس کے تم مرو گے تمہیں موت آئے گی وَمِنْهَا تُخْرَجُونَ اور اس میں سے تم نکالو گے نہیں کیا ہے تم نکالے جاؤ گے اور اس میں سے تم نکالے جاؤ گے صدق اللہ العظیم